الركن الأول من أركان الإسلام تقول أشهد، يعني أقر بقلبي، ناطقا بلساني، عاملا بجوارحي. اسلام کا پہلا رکن یہ ہے کہ انسان زبان سے اقرار کرے اور کہے کہ اشہد، میں گواہی دیتا ہوں، اور اس چیز کو جوارح سے بھی کرے تاکہ اس چیز کی تصدیق ہو سکے. يعني لابد اللي يقول بلسانه هذا يصدق بقلبه ويعمل بجوارحه به. ضروری ہے کہ وہ زبان سے کہے اور دل سے تصدیق کرے اور اعضاء اور جوارح سے اس پہ عمل کرے. لا اله يعني لا احد ان يستحق ان يعبد لله، كل ما عبد من دون الله فعبادته باطل، اكفر بجميع ما عبد من دون الله واثبت العباده لله وحده لا شريك له. لا اله الا اللہ کا مطلب ہی یہ ہے کہ انسان شرک اور اہل شرک سے وہ برات کا اظہار کرے اور یہ عقیدہ رکھے کہ اللہ کے علاوہ کوئی بھی معبود برحق نہیں ہے. اگر کوئی معبود برحق ہے وہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین ہے. نعم، لا اله الا اللہ بنا، هذا البناء يقوم على عمودين، لو اسقطنا عمود انهار هذا البناء. لا اله الا اللہ کی دو بنیادی چیزیں ہیں، اگر ان دو بنیادی چیزوں پہ ہم نے اس کو رکھا تو بالکل درست ہے، اگر ان دو بنیادی چیزوں کو اس پہ نہیں رکھیں گے تو وہ ختم ہو جائے گا. نعم، الركن الاول تكفر بجميع ما عبد من دون الله، الركن الثاني اثبات العباده لله وحده لا شريك له. پہلا رکن یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ جتنے معبودان باطل ہیں ان کا آپ انکار کریں، اور دوسرا رکن یہ ہے کہ ہر طرح کی عبادت صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہی اثبات کریں. نعم، ونشهد ان محمد علیہ الصلاه والسلام عبد لا يعبد ورسول لا يكذب عليه الصلاه والسلام. اور ہم گواہد ہیں کہ اللہ رب العالمین نے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنایا ہے وہ ایسے رسول ہیں جس کی تصدیق کی جائے گی اور تکذیب نہیں کی جائے گی، وہ رسول ہیں اور اس کا عقیدہ رکھنا ضروری ہے. نعم، من عبد النبی صلی اللہ علیہ وسلم هذا لم يشهد انه عبد علیہ الصلاه والسلام. جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کی تو وہ یہ گواہی نہیں دیتا ہے کہ وہ بندہ ہے. ومن كذب النبي صلى الله عليه وسلم هذا لم يشهد انه رسول عليه الصلاه والسلام. جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبی ہونے کی تکذیب کی تو اس نے یہ عقیدہ نہیں رکھا کہ وہ رسول ہے. لابد ان نطيع النبي صلى الله عليه وسلم في كل ما امر به. ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں ہر اس چیز میں جس کا انہوں نے ہمیں حکم دیا ہے. ونصدق النبي صلى الله عليه وسلم في كل ما اخبر به. اور جس چیز کا ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خبر دیا ہے ہم ان میں اس کی تصدیق کریں، ان کی تصدیق کریں. نعم، و اجتناب يعني نجعل ما جاء نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم في جانب ونحن في جانب، نبتعد عن ما نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم. جس چیز سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں رکنے کا حکم دیا ہے ہم اسے رک جائیں، گویا کہ ہم ایک جانب ہوں اور جو منہیات ہیں وہ دوسری جانب ہوں. والا يعبد الله الا بما شرع النبي صلى الله عليه وسلم، يعني نتبع النبي صلى الله عليه وسلم ولا نبتدع في دين الله والله اعلم. اور اللہ رب العالمین کی عبادت اسی طریقے پر کی جائے گی جس طریقے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم دی ہے، انہی کی شریعت اور طریقے کے مطابق کی جائے گی، ان کی شریعت اور طریقے کے علاوہ دوسرے سے نہیں کی جائے گی. اللہ رب العالمین اس کو بہتر جانتا ہے.